جی بھائی السلام علیکم. جی بھائی یہ میں نے یہ نیا سیٹ اپ بنایا ان کا, یہ آپ نے جو ابھی بھیجے ہیں, یہ کیلیفورنیا کا نہ رہی ہے اور یہ بیٹھے ہیں سب. یہ اس میں ایک مادہ ہے, ایک مادہ یہ ہے, اس مادہ نے بچے دیے ہیں. یہ تھوڑا گہرا ہے, اس میں نظر نہیں آ رہے. یہ ماشاء اللہ 8 بچے ہیں اس کے, یہ بیٹھے ہیں سب. جی اور یہ کیلیفورنیا کی فیمیل. ٹھیک ہے جمی بھائی, یہ اپنے پاس رجسٹر کر لیجیے گا مہربانی. جی بھائی یہ پہلے والے جو فیمیل تھی جو بچے لیے تھے, اس کی یہ فیمیل ہے, بیٹھی ہوئی الگ سے, اور اس کے بچے یہ ہیں. یہ بیٹھے ہیں اس کے بچے. یہ پہلے کلچ والے بچے ہیں یہ, اور دوسرے کلچ کے بچے جو ہیں نا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ یہاں بیٹھے ہیں. یہ یہاں ہے, یہ وہ مادہ بیٹھی ہے, اور یہ بچے یہ اس پنجرے کے نیچے گھسے ہیں سب. یہ ٹھیک ہے جی بھائی, بہت بہت شکریہ.